नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं, चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो, चाहे ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो। नाज़रीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाया करता है, जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। और जहाँ तक आपको बता दूँ कि चाँद की तारीख़ का सवाल है, हम आपको चाँद की तारीख़ से भी वाकिफ़ कराते हैं। आज 28 मुहर्रम हराम 1448 हिजरी है। और अब चलते हैं ख़बरों की तरफ। और नाज़रीन, आपको बता दें, पहले तो हदीस शरीफ आपके सामने पेश करते हैं और फिर ख़बरों की तरफ चलते हैं। आज की हदीस मुबारक कुछ इस तरह है। हज़रत फ़ुज़ाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुबारक है वो इंसान जिसने इस्लाम कबूल किया और लोगों से बेपरवाह होकर क़नाअत के साथ ज़िंदगी बसर की। तो ये बहुत बड़ी बात है और मैं समझता हूँ कि क़नाअत की बहुत ज़्यादा हिंदुस्तान में अहमियत है। नाज़रीन, पहली खबर हम तेलंगाना से शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि हमारे चीफ मिनिस्टर तेलंगाना मिस्टर रेवंत रेड्डी ने दिल्ली में मुलाकात की है नितिन गडकरी से और RRR यानी रीजनल रिंग रोड के बारे में उन्होंने तबादले ख्याल भी किया है और इजाज़त तलब की है। वैसे भी रेवंत रेड्डी के बारे में हम आपको बताते हैं कि वो आउटर रिंग रोड हो या फिर रीजनल रिंग रोड हो, उसके मामले में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। इसके अलावा उन्होंने मरकज़ी वज़ीर शहरी हवाबाजी जो हैं राम मोहन नायडू, उनसे भी मुलाकात की। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आदिलाबाद और मन्नूर जो है वहाँ पर जो एयरपोर्ट्स कायम किए जा रहे हैं, उन एयरपोर्ट्स की बुनियादी सहूलतें से मुताल्लिक़ उन्होंने मरकज़ी वज़ीर शहरी हवाबाजी से तबादले ख़याल भी किया है और बताया कि इंफ्रास्ट्रक्चर है, डिज़ाइन है और उसकी तामीर जो है एयरपोर्ट्स की, उसके बारे में तफसीली तबादले ख़याल दोनों के दरमियान हुआ है। इसके अलावा अब ये कहा जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी आज ही मरकज़ी वज़ीर शहरी उमूर मिस्टर मनोहर लाल खट्टर, जो हरियाणा के साबिक़ चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं साबिक़ चीफ मिनिस्टर थे, तो बहरहाल उनसे भी मुलाकात करेंगे और शहर में ख़ास तौर पर आप देखेंगे शहरी तरक्की के बारे में तबादला ख़याल हो सकता है। तो ये एक अहम ख़बर हमने आपको सुनाई है। और नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि पिछले 20 दिन में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का ये दौरा दिल्ली जो है वो दूसरा दौरा दिल्ली है, तो 2 मरतबा वो दौरा कर चुके हैं। तो ये जो चीज़ें होती हैं बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। अब देखना ये है कि किस तरह RRR का मसला हो या फिर आदिलाबाद और मन्नूर का जो एयरपोर्ट है उसका मसला हो, उसमें कहाँ तक चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को कामयाबी मिलती है। बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब चलते हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं कि 2020 दिल्ली फसादात के ज़िमन में और ख़ास तौर पर जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के ऑफिसर है अंकित शर्मा, उनके कत्ल के इल्ज़ाम में आम आदमी पार्टी के साबिक़ काउंसलर ही थे वो ताहिर हुसैन, उनको गिरफ़्तार किया गया था। और अब दिल्ली की एक अदालत ने IB ऑफिसर अंकित शर्मा के कत्ल केस के सिलसिले में ताहिर हुसैन और दीगर 4 अफराद को भी सज़ा यानी क़ाती करार दिया है। अब देखना यह है कि सज़ाओं का तयन कैसा किया जाता है, लेकिन एक बात ज़रूर है कि ताहिर हुसैन को जब गिरफ़्तार किया गया तो आम आदमी पार्टी ने उनसे दूरी इख्तियार कर ली थी और आपने देखा कि आज अरविंद केजरीवाल हो या फिर उनके साथी हो दर दर भटक रहे हैं और BJP उन्हें दर दर फिर आ रही है। और हद तो यह है कि आम आदमी पार्टी को भी पूरी तरह तोड़ दिया गया है। ख़ास तौर पर दिल्ली में आपने देखा कि किस तरह 6 जो अरकान राज्यसभा थे आम आदमी पार्टी के, वो BJP में शामिल हो गए, BJP की तायद व हिमायत कर दी और फिर अंगूठा दिखा दिया अरविंद केजरीवाल को। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि जहाँ तक ख़बर का सवाल है, इस ख़बर में हम आपको ये बताना चाहेंगे कि अरविंद केजरीवाल हमेशा से ही मफाद परस्त रहे हैं और ख़ुद गर्ज़ी उनकी पहचान बन गई थी। ख़ास तौर पर आपने देखा कि मुसलमानों के वोट तो हासिल करते थे, लेकिन मुसलमानों के हर मसले से वो ख़ुद को दूर रखा करते थे। हद तो ये है कि उन्होंने दिल्ली फसादात के मौके पर भी कोई बयान जारी नहीं किया। हद तो यह है कि आपको ये बता दें कि जब यानी NRC और CAA के ख़िलाफ़ तहरीक चल रही थी, उस वक्त भी शाहीन बाग का दौरा करने से उन्होंने गुरेज किया था। दरअसल वो ये बताना चाहते थे, यानी सॉफ्ट हिंदुत्वा
کا ہم حامی ہے یہ بتانا چاہتے تھے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ جس انداز میں آج اروند کیجریوال کو ٹھوکروں پر ٹھوکریں لگ رہی ہیں، کم از کم انہیں اب سمجھ لینا چاہیے۔ ویسے ناظرین، بی جے پی نے جس طرح کا آپریشن لوٹس کیا ہے، ہو سکتا ہے کہ پنجاب میں بھی جو عام آدمی پارٹی کی حکومت ہے اسے زوال سے دوچار کر دیا جائے گا۔ تو بہرحال طاہر حسین سے اروند کیجریوال اور ان کی پارٹی نے دوری اختیار کر لی تھی، اور آج دہلی کی ایک عدالت نے طاہر حسین اور ان کے 4 ساتھیوں کو قاطی قرار دیا ہے، اور طاہر حسین کے ساتھ جن 4 افراد کو قاطی قرار دیا گیا ہے ان میں جاوید ہے، انس ہے، ناظم ہے اور قاسم ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ تو ہائی کورٹ میں اپیل بھی کر سکتے ہیں۔ ہائی کورٹ میں اگر ان کی درخواست مسترد ہوتی ہے یا ہائی کورٹ دہلی کی عدالت کا فیصلہ برقرار رکھتی ہے تو پھر سپریم کورٹ میں بھی یہ اپیل کر سکتے ہیں، ایک اہم بات ہے۔ تو بہرحال ناظرین، یہ تو خبریں رہے ہیں، لیکن آپ کو ہم لیے چلتے ہیں جنتر منتر۔ دہلی کے جنتر منتر میں آپ نے دیکھا کہ کس انداز میں وہاں احتجاجی مظاہرہ جاری ہے، خاص طور پر کاکروچ جنتا پارٹی کے بینر تلے مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کا استعفیٰ کا مطالبہ کرتے ہوئے وہاں بھوک ہڑتال بھی کی جا رہی ہے، اور بھوک ہڑتال کوئی عام آدمی نہیں کر رہے ہیں بلکہ اہم شخصیتیں کر رہی ہیں، جن میں سب سے نمایاں ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں اور ساری دنیا جانتی ہے، سونم وانگ چوک کو۔ اور سونم وانگ چوک آپ کو بتا دوں کہ ایک انجینئر ہے، ایک ایجوکیٹر ہے، ماہر تعلیم ہے، انوویٹر ہے اور موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں وہ، اور آپ کو بتا دوں کہ ان کی نمایاں خدمات رہی ہیں ہندوستانی قوم کے لیے، خاص طور پر ہماری جو فوج ہے اس فوج کے لیے ان کی خاص خدمات رہی ہے۔ انہوں نے سرد ترین مقامات پر فوج کے لیے گرم ترین خیمے فراہم کرنے کا آغاز کیا تھا، ایسا ڈیزائن کیا تھا خیمہ جو فوجیوں کو گرمی فراہم کرتا ہے، یعنی سرد مقامات پر بھی وہ گرمی کا احساس ان میں پیدا ہوتا ہے۔ تو بہرحال اگر ہم بات کرتے ہیں سونم وانگ چوک کی، تو آپ کو بتا دوں کہ حالیہ عرصے کے دوران مودی حکومت نے ان کو گرفتار بھی کیا تھا، اور جب ہندوستان بھر میں اس کی شدید مخالفت کی گئی تب جا کر انہیں رہا کیا گیا۔ اور یقین مانیے کہ مودی حکومت کے خلاف جو کوئی بات کرتا ہے، مودی حکومت اس کے خلاف کسی نہ کسی انداز میں کارروائی کرتی ہے اور اسے نشانہ بنانا نہیں چھوڑتی۔ تو بہرحال ناظرین، سونم وانگ چوک کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، اور انہوں نے لداخ کے معاملے میں جس انداز میں مطالبات پیش کیے ہیں، اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے نیٹ میں جو بے قاعدگیاں ہوئی ہیں، تعلیمی یا شعبے میں جو بے قاعدگیاں ہو رہی ہیں، اور تعلیمی شعبے کو جس انداز میں فرقہ پرستی کا رنگ دیا جا رہا ہے، اس کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی ہے، اور نوجوانوں کے حمایت میں وہ آگے آئے ہیں، اور یقین مانیے کہ وہ تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 16 دن سے وہ بھوک ہڑتال پر ہیں۔ ان کا بتایا جاتا ہے کہ جو جسمانی وزن ہے تقریباً 9.5 کلو گرام وزن گر گیا ہے، اور ان کی حالت دن بدن بگڑتی جا رہی ہے۔ ایسے میں آپ کو بتانا ضروری ہے کہ سونم وانگ چوک ایک ایسی شخصیت ہے جن پر ایک فلم بھی بنائی گئی ہے، اور عامر خان نے ان کا کردار ادا کیا تھا، اور وہ فلم بہت زیادہ ہٹ ثابت ہوئی تھی، اور آپ کو یہ بتا دوں وہ فلم کا نام ہے 3 ایڈیٹ میں آپ نے دیکھا کہ کس انداز میں، بہت ہی خوبصورت انداز میں یہ فلم بنائی گئی تھی، جس میں تعلیم کی جو اہمیت دی گئی تھی، اسمارٹ ٹیچنگ اور اسمارٹ یعنی اسٹڈی کی جو تصور پیش کیا گیا تھا وہ غیر معمولی تھا۔ تو بہرحال عامر خان نے سونم وانگ چوک کا کردار ادا کیا تھا، اور ان کا نام تھا پھنسک وانگڈو، یعنی فلم میں عامر خان کا نام ہوتا ہے پھنسک وانگڈو جو ہے ایک غیر معمولی ذہانت رکھنے والا طالب علم ہوتا ہے، اور یہ فلم جو بنائی گئی تھی سونم وانگ چوک کی زندگی پر بنائی گئی تھی۔ تو بہرحال اس فلم میں آپ کو بتا دوں کہ اومی ویدیا نے آپ کو بتا دوں کہ چتور کا کردار ادا کیا تھا، اور چتور کا بہت ہی شاندار کردار انہوں نے ادا کیا تھا، اور اب چتور نے 3 ایڈیٹ فلم کے جو چتور ہے انہوں نے واضح طور پر مطالبہ کیا ہے کہ سونم وانگ چوک کی بگڑتی ہوئی صحت پر عوام کو توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور انہوں نے کہا کہ وہ نہیں چاہتے کہ سونم وانگ چوک بھوک ہڑتال کرتے ہوئے فوت ہو جائیں۔ تو بہرحال انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ دیکھیے ان کی حالت بہت بگڑ رہی ہے، آپ آگے آئیے، انہیں بچا لیجئے، ورنہ آپ کو بتا دوں کہ کئی ایسے میسیجز بھی آئے ہیں، کہا گیا ہے کہ سونم وانگ چوک کو بچا لینا چاہیے، اور عوام کو جنتر منتر پر پہنچ کر انہیں ان کی بھوک ہڑتال ختم کروانا چاہیے، کیونکہ اگر سونم وانگ چوک اپنی زندگی سے محروم ہو جاتے ہیں تو سمجھو پھر کسی بچے کی تائید میں، کسی اسٹوڈنٹ کی تائید میں، کسی نوجوان کی تائید میں کوئی بھی جنتر منتر پر بھوک ہڑتال
हड़ताल नहीं करेगा। तो बहरहाल सोनम वांगचुक को हम सल्यूट करते हैं, क्योंकि उन्होंने बच्चों के लिए, यानी हमारे स्टूडेंट्स के मुस्तकबिल के लिए, हिंदुस्तानी बच्चों के लिए, हिंदुस्तानी नई नस्ल के लिए, ज़िंदगी के लिए वो भूख हड़ताल करने पर मजबूर हुए हैं। और आपको बता दूं कि 16 दिन से भूख हड़ताल पर हैं। उनका बीपी गिरता जा रहा है, उनका जो ब्लड शुगर लेवल है वो भी गिरती जा रही है, यानी खून में जो यानी जिस्म में जो शुगर की सतह है वो भी गिरती जा रही है, जिसके नतीजे में उनका जो वज़न है उस वज़न में 9.5 किलोग्राम की कमी आई है। ऐसे में आपको बता दूं कि इंजीनियर है, इनोवेटर है, एजुकेटर है। और सोनम वांगचुक के बारे में आपको ये बता दें कि कई अहम शख्सियतों ने उनसे अपील की है कि बराए मेहरबानी अपनी भूख हड़ताल ख़त्म कर दें। इनमें अरुंधति राय, देखिए आप कितना बड़ा नाम है, और मोदी हुकूमत के ख़िलाफ़ और जुल्म ज़्यादती के ख़िलाफ़, जुल्म जबर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने वाली का नाम अरुंधति राय है। फिर उसके बाद फिल्म स्टार नसीरुद्दीन शाह है, जो इंसानियत नवाजी के मामले में शोहरत रखते हैं, जो इंसानियत की बात करते हैं, जो मोहब्बत की बात करते हैं, जो अमन की बात करते हैं, नसीरुद्दीन शाह। फिर उनकी अहलिया पाठक शाह, उन्होंने भी सोनम वांगचुक से अपील की है कि बराए मेहरबानी अपनी जो ये भूख हड़ताल है वो ख़त्म कर दें। इसमें एक इकनॉमिस्ट हैं जयति घोष, उन्होंने भी यही बात की है कि बराए मेहरबानी आप अपनी भूख हड़ताल ख़त्म कर दें। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि आज सारे हिंदुस्तान में कांग्रेस जनता पार्टी के बैनर तले मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, हिंदुस्तान के कोने कोने में मुजाहरे हो रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान आज तक इस्तीफ़ा देने के लिए आगे नहीं आए, और ख़ुद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हो या वज़ीर दाखिला अमित शाह हो, वो भी मुजरिमाना खामोशी इख्तियार किए हुए हैं इस मसले पर। जबकि ये जो कांग्रेस जनता पार्टी है उसने वाज़े तौर पर इंतबाह दिया था कि अगर ये जो धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफ़ा नहीं देंगे तो तमाम तलबा और कांग्रेस जनता पार्टी हिंदुस्तान के कोने कोने में एहतजाज करेगी। और इस मामले में आपको बता दूं कि फिल्म स्टार प्रकाश राज जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा सरगर्म हैं। आपको बता दूं कि अब जो जंतर मंतर पर कांग्रेस जनता पार्टी का एहतजाजी मुजाहरा है वो 24वें दिन में दाखिल हो गया है, जबकि 16 दिन से वांगचुक जो है वो भूख हड़ताल कर रहे हैं। इसके अलावा ऐसा के जहदकार हैं जो 28 जून से भूख हड़ताल पर थे, उनकी हालत ख़राब हो गई और उन्हें कल RML हॉस्पिटल में शरीक किया गया। यानी सोनम वांगचुक के साथ ये जो साहब थे वो हड़ताल पर बैठे हुए थे। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि CGP यानी कांग्रेस जनता पार्टी ने 20 जुलाई को पार्लियामेंट तक एहतजाजी मार्च करने का ऐलान कर दिया है, और तलबा से, समाजी जहदकारों से, हुकूक इंसानी के जहदकारों से ये अपील की है कि बराए मेहरबानी आप उस मार्च में शिरकत के लिए दिल्ली तशरीफ़ लाएँ। तो बहरहाल अब देखना यह है कि हुस्न इत्तेफाक से देखिए कि पार्लियामेंट का जो मानसून सेशन है वो भी शुरू होने वाला है। अब देखना है कि क्या दिल्ली पुलिस पार्लियामेंट तक एहतजाज की इजाज़त देगी कांग्रेस जनता पार्टी को, ये एक अहम सवाल है। तो बहरहाल नाज़रीन ये इस तरह की खबरें हम आपके सामने लेकर आए हैं, और आपको ये भी बताते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ के करीब ईरान के हमले में UAE के जो 2 जहाज़ थे उन पर ईरान ने हमला किया, जिसके नतीजे में एक हिंदुस्तानी मल्लाह जो है वो अपनी ज़िंदगी से महरूम हो गया, जिसके बाद नई दिल्ली में ईरानी सिफारतखाने के अहदेदारों को, सिफारतकारों को मरकज़ी वज़ारत ख़ारजा ने तलब किया है। इस बारे में भी हम आपको खबर सुनाएंगे, लेकिन आपको ये बताएंगे कि किस तरह के हालात तेलंगाना में पैदा हो रहे हैं। ख़ासतौर पर आप देखेंगे कि हर कोई इस तजस्सुस में और ये जानने के लिए बेचैन है कि SIR जो तेलंगाना में हो रहा है वो कहाँ तक आवाम की उमंगों पर, आवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरता है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि नरेंद्र मोदी हुकूमत पर यह इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि वह आवाम को जानबूझकर इस तरह के अमल में मसरूफ़ रखते हुए जो हकीकी मसाइल हैं, जो सुलगते मसाइल हैं, चाहे वो बेरोज़गारी का मसला हो, चाहे महंगाई का मसला हो, चाहे ख़वातीन की इस्मत व इफ़्फ़त के तहफ़्फ़ुज़ का मसला हो, और अक़लियतों का मसला हो, अक़लियतों पर मज़ालिम का मसला हो, उस पर से तवज्जो हटाने के लिए इस तरह की हरकतें कर रही है। हर रोज़ एक नया मसला छेड़ा जाता है, और अब SIR भी वही एक मसला है। और आपको बता दूं कि खुद राहुल गांधी से लेकर दीगर अपोजिशन कायदीन ने, ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि हमारे चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने वाज़े तौर पर कहा था कि SIR को BJP एक सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। अब तो हाल ये हो गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने भी यानी तशवीश का इजहार किया है कि हिंदुस्तान में SIR के नाम पर मुस्लिम वोटर्स के नाम हज़फ किए जा रहे हैं। इस सिलसिले में आपको बता दूं कि नंदीग्राम हल्के असम्बली की मिसाल दी गई
गई जहां पर 25% मुसलमान हैं और उनमें से 90% मुसलमानों के नाम वोट SIR के जरिए हदफ कर दिए गए। तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि किस तरह मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर कम से कम 3 समाजी और हुकूक इंसानी की तंजीमों ने ये बात कही है। तो बहरहाल नरेंद्र मोदी हुकूमत को इस मसले पर ज़रा इंसानियत से गौर करनी चाहिए, हिंदुस्तानियत, इंडियननेस भर कर अपने दिल में गौर करनी चाहिए, क्योंकि जब इनमें इंडियननेस आएगी तो मोहब्बत आएगी और नफ़रत की जगह मोहब्बत लेगी। ये हम पूरे वसूख से कह सकते हैं, पूरे यकीन से कह सकते हैं और तो पूरे यानी अज़्म मुसम्मम से कह सकते हैं कि अगर आप मोहब्बत की बात करेंगे, मोहब्बत फैलाने की बात करेंगे, जैसा कि राहुल गांधी ने कहा है कि नफ़रत के बाज़ार में मैं मोहब्बत की दुकान खोलूँगा, और यकीन मानिए कि मोहब्बत की दुकान जब खुलेगी तो उसकी खुशबू सारे हिंदुस्तान को मुअत्तर कर देगी, सारी यानी इसकी जो फ्रेगरेंस होती है वो सारे हिंदुस्तान में फैल जाएगी और फ़िरका परस्त दरिंदों को नाकामी का सामना करना पड़ेगा। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक इक़्तिदार का सवाल है, जहाँ तक हुकूमतों का सवाल है, ये इक़्तिदार हमेशा रहने वाला नहीं, हुकूमतें हमेशा रहने वाली नहीं है। आप मुग़ल सल्तनत देखिए, आप हिंदुस्तान में मुसलमानों की हुक्मरानी देखिए, आप हिंदुस्तान में मुसलमानों की हुकूमतें देखिए, तकरीबन आप अंदाज़ा कीजिए कि 900 साल तक मुसलमानों ने हुकूमत की, फिर उनकी हुकूमतों का खात्मा हो गया। तो अब अगर ये कोई समझता है कि मैं आज इक़्तिदार में हूँ और चुन चुन कर बदला लूँगा, तो फिर ये उसकी बेवकूफ़ी है और उसकी बेवकूफ़ी के नतीजे में मुल्क को नुकसान पहुँच रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, हम तेलंगाना में SIR की बात कर रहे हैं और आपको ये बताते हैं कि तेलंगाना में और ख़ास तौर पर हैदराबाद में एक दावा किया जा रहा है कि इनुमरेशन फॉर्म्स की तकसीम के मामले में हैदराबाद 100% कामयाब हो चुका है। यानी उसका जो निशाना है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का, कि हैदराबाद में इनुमरेशन फॉर्म्स जो तकसीम किए जा रहे थे अब 100% वो काम पाए तकमील को पहुंच गया है। लेकिन एक हकीकत ये भी है कि खुद चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हो या फिर आप देखेंगे कि इंतखाबी यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का अमला हो या BLOs हो, वो भी कहने लगे हैं कि डिजिटाइजेशन का जो अमल है वो सुस्त रवि का शिकार है और ख़ास तौर पर हैदराबाद में। हैदराबाद की बनिस्बत अब अगर रंगारेड्डी देखेंगे या दूसरे अजला में देखेंगे, डिजिटाइजेशन का जो अमल है वो बड़ी तेज़ी से जारी है। वैसे में नाज़रीन आपको बता दूं कि स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन यानी SIR 2026 और वो भी तेलंगाना में, उसके बारे में हम पूरी तफसीलात हम आपको बताने वाले हैं। आपको बता दूं कि 13 जुलाई यानी कल की बात कर रहा हूं मैं, 13 जुलाई 6 बजे शाम तक की जो रिपोर्ट हमें हासिल हुई है उसके मुताबिक हैदराबाद के तमाम 47,36,669 राय दहिंदों को इनुमरेशन फॉर्म दे दिए गए। तो इसका मतलब ये है कि 100% काम जो इनुमरेशन फॉर्म्स की तकसीम का था वो मुकम्मिल हो गया है। मैं आपको बता दूं कि हैदराबाद में जुमला जो वोटर्स हैं उनकी तादाद 43,36,669 है। सिर्फ हैदराबाद पार्लिमानी हल्के की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब हैदराबाद की बात कर रहा हूँ। हैदराबाद में आप देखेंगे कि जिस अंदाज में वसत इख्तियार कर गया है, सिर्फ वोटर्स की जो तादाद है वो है 47,36,669 और हमें जो रिपोर्ट्स मिली है 13 जुलाई और शाम 6 बजे तक, उस वक्त तक की रिपोर्ट के मुताबिक तमाम राय दहिंदों को इनुमरेशन फॉर्म दे दिए गए हैं। जबकि अब तक सिर्फ डिजिटाइजेशन की बात कर रहा हूँ, इनमें से अब तक सिर्फ 8,15,716 जो फॉर्म्स है उनको डिजिटाइज किया गया है। इसका मतलब ये है कि 17.22% फॉर्म्स का डिजिटाइजेशन हुआ है। तो ये बहुत पीछे हम जा रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन आपको बता दूं कि तेलंगाना में जुमला जो वोटर्स हैं उनकी तादाद है 3,38,26,448 और इनमें अब तक यानी सो फार 3,38,18,17,717 जो है राय दहिंदों में इनुमरेशन फॉर्म तकसीम कर दिए गए। तो रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि अब तक 1,44,70,788 जो है फॉर्म्स को डिजिटाइज किया गया। तो इस तरह रियासत में जो डिजिटाइज किया गया है फॉर्म उनकी शरह
اور یا ان کا فیصد جو ہے وہ 42.78% ہوتا ہے۔ تو یہ ہم تفصیلات آپ کو سنائے ہیں اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ حیدرآباد میں جیسا کہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے دعویٰ کر رہے ہیں کہ انیمریشن فارم کی تقسیم 100% ہو گئی ہے، مکمل ہو گئی ہے، لیکن ڈیجیٹائزیشن کا جو عمل ہے وہ انتہائی سست روی کا شکار ہے اور دوسرے اضلاع جو ہے حیدرآباد سے بہت آگے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے یدادری بھونگیر یہ جو ضلع ہے اس میں تقریباً 75.44% یعنی 74.44% ڈیجیٹائزیشن کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ نلگنڈا میں آپ دیکھیں گے 67.52% عمل مکمل ہوا ہے اور آپ دیکھیں گے کمارا بھیم آصف آباد میں 65.94% انیمریشن فارم کو ڈیجیٹائز کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے سدھی پیٹ ضلع میں 64.86%، نظام آباد میں 64.23% اور کاماریڈی میں 59.69%، اس کے علاوہ کھمم میں 60.89% اور راجنہ سرسلہ ضلع میں 63.56% جو ہے وہ ڈیجیٹائز کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ میرچل ملکاجگیری میں 13.71% اور رنگاریڈی میں 28.11% جو ہے ڈیجیٹائز کا عمل مکمل ہو چکا ہے، جبکہ حیدرآباد میں 17.22% ڈیجیٹائز ہوئے ہیں فارمز۔ تو اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو اور خاص طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بی ایل اوز کا سوال ہے، بی ایل اوز کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اپنا فرض مکمل کریں، لیکن ان کی راہ میں بھی رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہے اور انہیں بھی تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اور اس سلسلے میں ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد کے بنجارہ ہلز میں۔ حیدرآباد کے بنجارہ ہلز میں آپ کو بتا دوں کہ بی ایل اوز پر حملے کے خاتون بی ایل اوز پر حملے کے الزام میں کم از کم 4 افراد کے خلاف، جن میں 2 خواتین اور 2 مرد ہیں، ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو بتا دیں کہ یہ واقعہ جو ہے بنجارہ ہلز کے این بی ٹی نگر پولنگ اسٹیشن نمبر 237 پر پیش آیا۔ وہاں پر انیمریشن فارمز کی تقسیم کی جا رہی تھی کہ 4 افراد وہاں پہنچے اور بی ایل اوز کے کام میں مداخلت کی، یعنی سرکاری کام میں مداخلت کی، اور ان لوگوں نے بی ایل او پر حملہ بھی کر دیا، خاتون بی ایل او پر حملہ بھی کر دیا، ان کو گالیاں بھی دی اور اس کے نتیجے میں بی ایل او نے پولیس میں شکایت درج کرائی اور نتیجے میں جوجولا راجو اور رجیتا، اس کے علاوہ شنکر اما اور نرسمہ وہاں پر پہنچے، انہوں نے بی ایل او کو حملہ کیا، جس کے خلاف شکایت درج کی گئی، مقدمہ بھی درج ہوا ہے اور پولیس اس معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ حد تو یہ ہے کہ یہ چاروں جو لوگ جنہوں نے بی ایل اوز پر حملہ کیا ہے ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان لوگوں نے بی ایل او سے کہا کہ آپ انیمریشن جو فارمز ہے ان لوگوں کو دیں جنہیں ہم کہیں، یعنی ہماری پسند کے لوگوں کو آپ انیمریشن فارم دیں اور ہم جس کو نہ کہیں اسے نہ دیں۔ تو یہ تو بہت بری بات ہے، یعنی آپ جمہوری عمل میں، ایس آئی آر کے عمل میں رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں اور ایسے لوگوں کے خلاف سخت کارروائی کرنی چاہیے۔ آج ہندوستان بھر میں آپ دیکھیں گے کہ ایس آئی آر کے ذریعے جس طرح کی بے چینی پیدا کی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی تاریخ میں اس طرح کی بے چینی کبھی بھی پیدا نہیں ہوئی ہے، حالانکہ اس سے پہلے بھی کم از کم 12 مرتبہ ایس آئی آر ہو چکا ہے، لیکن اس مرتبہ کا جو ایس آئی آر ہے اس کے پیچھے بہت ہی غلط نیت ہے، غلط ارادے ہیں، اور جیسا کہ اپوزیشن قائدین کہہ رہے ہیں کہ مودی حکومت اور الیکشن کمیشن آف انڈیا ساز باز کر چکے ہیں اور الیکشن کمیشن آف انڈیا مودی حکومت کے اشاروں پر ناچ رہا ہے، لیکن ہم چونکہ الیکشن کمیشن ایک دستوری ادارہ ہے اس لیے ہم اس پر کوئی تنقید نہیں کرتے، لیکن اپوزیشن قائدین کے جو بیانات ہیں وہ تو آپ کو سناتے ہیں اور آپ کو بتاتے بھی ہیں۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بی ایل او پر حملے کا سوال ہے، دیوی نامی بی ایل او نے یہ شکایت درج کروائی اور وہ کہتے ہیں کہ دیوی ہے، ناگا جیوتی، ان کے دوسرے جو بی ایل اوز ہیں، ناگا جیوتی ہے، وجیا ہے اور شروانی ہے اور مہندرا، یہ لوگ جو تھے ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور وینکٹیش ان کا سپروائزر ہے اور ایک ساتھی جیا کرشنا بھی ان کے ساتھ تھے کہ یہ واقعہ پیش آیا۔ اب دیکھنا ہے کہ پولیس ان کے خلاف، ان 4 ملزمین کے خلاف کیا کارروائی کرتی ہے، کیونکہ اگر اس طرح کے لوگ یہ کہیں کہ ہم جسے چاہیں آپ انہیں انیمریشن فارم دو، تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے حقوق کو متاثر کرنے کی ایک کوشش ہے۔ تو بہرحال اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں بہت ہی خطرناک ہوتے ہیں اور اس سلسلے میں حکومت کو فوری طور پر توجہ دینی چاہیے، نفاذ قانون کی ایجنسیوں کو بھی فوری طور پر یعنی
توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو ہم لیے چلتے ہیں ایران۔ انٹرنیشنل لیول پر اگر آپ دیکھیں گے تو امریکہ جو ہے ایران پر زوردار حملہ کیا ہے امریکہ نے، اور ایک طرف امریکہ ایران پر زوردار حملے کر رہا ہے تو دوسری طرف ایران نے آبنائے حرمز میں جہازوں پر میزائل داغے، اور جس کے نتیجے میں آپ کو بتا دوں کہ ایک ہندوستانی ملاح جو ہے وہ اپنی زندگی سے محروم ہو گیا، جبکہ دیگر 7 جو ہے وہ زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ امریکہ نے ایران کے ساحلی نگرانی نظام جو ہوتا ہے اسے اور اس کے علاوہ ڈرون کے بنیادی ڈھانچوں اور میزائلوں کو نشانہ بنایا ہے۔ اب ایران بہت برہم ہے اور وہ مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی فوجی اڈوں کو مسلسل نشانہ بنا رہا ہے، خاص طور پر بحرین ہو یا پھر آپ کویت ہو یا پھر آپ دیکھیں گے قطر ہو، اور متحدہ عرب امارات ایران کے نشانے پر ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات اور یہ جو دوسرے مشرقی ممالک ہیں وہ کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہیں۔ ویسے بھی ابنائے ہرمز پر ایران نے جن ٹینکرز کو نشانہ بنایا وہ UAE کے 2 ٹینکرز تھے، اور جس میں ایک ہندوستانی ملاح کی موت ہو گئی، اور یہ بھی دوسری رپورٹس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 8 ملاح جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ نئی دہلی میں ہندوستان نے ایرانی سفارت خانے کے عہدیداروں کو طلب کیا اور ان سے وضاحت چاہیے، جس میں آپ کو بتا دوں کہ ڈپٹی چیف آف مشن جو ہے DCM محمد جاوید حسینی بھی شامل ہیں۔ تو بہرحال ناظرین آپ کے بتا دیں کہ اسی دوران یہ خبر بھی آئی ہے کہ ایران کے نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی نے 13 لوگوں کی ایک فہرست جاری کی ہے جن سے انتقام لینے کا اعلان کیا گیا ہے، جس میں نیتن یاہو اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ سر فہرست ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ایران مجھے مارنے کی کوشش کر رہا ہے، مجھے قتل کرنے کی سازش کر رہا ہے، اگر مجھے ختم کرتا ہے ایران یا میرا قتل کرتا ہے تو پھر سمجھیے کہ بہت خطرناک حالات سے ایران کو دوچار ہونا پڑے گا، اور ایران کو تباہ و تاراج کر دیا جائے گا، اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ اس طرح کی باتیں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے ہیں، اور ایسے میں آپ کو بتا دوں کہ اگر اسرائیل چاہے تو پھر اس کا غلط اور ناجائز فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور ٹرمپ کا جو قتل ہے وہ اسرائیل کے ہاتھوں بھی، موساد کے ہاتھوں بھی، شن بیت کے بھی ہاتھوں ہو سکتا ہے، اور اس کا پورا وبال جو ہے وہ ایران پر ڈالنے کی کوشش کی جائے گی۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ایران تقریباً 47 برسوں سے پابندیاں سہتا آ رہا ہے، پابندیوں کا سامنا کرتا آ رہا ہے اور سختیاں جھیلتا آ رہا ہے، اس کے باوجود بھی اس قوم نے ہار ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ اور آپ اچھی طرح اندازہ کر سکتے ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو نے ایران کی جو حکومت ہے، ایران پر کے اقتدار پر جو لوگ فائز ہیں انہیں ہٹا کر حکومت تبدیل کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی جو ہیں ان کو شہید کیا گیا، ان کی 14 ماہ کی پوتی کو شہید کیا گیا، ان کی بہو کو شہید کیا گیا، ان کے ارکان خاندان کو شہید کیا گیا۔ یہ اور بات ہے کہ مجتبیٰ خامنہئی جو موجودہ سپریم لیڈر ہے ایران کے، وہ بچ گئے، اور اللہ جسے رکھے اسے کون چکے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ کس سے کیا کام لینا چاہتا ہے اور اسے ہی زندہ رکھتا ہے۔ اور ویسے بھی آپ نے دیکھا کہ ایران کی بہت اہم قیادت کو امریکہ اور اسرائیل نے ٹھکانے لگایا، یعنی انہوں نے جام شہادت نوش کیا، لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ قیادت کی خاتمے کے باوجود بھی ایرانی قوم سیسا پلا ہوئی دیوار کی طرح امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ڈٹی رہی، اور آج یہ حال ہے کہ نیتن یاہو ہر حال میں یہی چاہتے ہیں کہ امریکہ ایران پر حملے کرتے رہے، اور یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہے جب تک اسرائیل میں سپٹمبر میں ہونے والے جو انتخابات ہیں اس میں نیتن یاہو کامیابی حاصل نہ کر لیں۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ نیتن یاہو کو لے کر اسرائیل میں کافی بے چینی پائی جاتی ہے، اور اسرائیل کے جو انتخابات ہیں وہ نیتن یاہو کے لیے کرو یا مرو، ڈو اور ڈائی کی حیثیت رکھتے ہیں، کیونکہ اگر یہ جنگ نہیں امن ہو جاتا تو پھر نیتن یاہو کامیاب نہیں ہو سکتے، یہ پورے ہم ذمہ داری سے کہہ سکتے ہیں۔ لیکن اب اگر یہ جنگ چلتی رہے گی اور آئندہ 4 ماہ تک چلتی رہے گی تو نیتن یاہو کو کوئی بھی شکست کامیابی سے نہیں روک سکتا۔ تو بہرحال ناظرین یہ بہت انٹرنیشنل پولیٹکس ہے، بہت ہی خطرناک رخ اختیار کرتی جا رہی ہے، اور اس سلسلے میں امریکہ کو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ذمہ دارانہ
کردار ادا کرنا چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہماری ریاست تلنگانہ میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح ایک شخص یعنی راج کمار نامی ایک شخص نے اپنی بیوی، اپنے 2 چھوٹے بچوں کو جن کی عمریں 3 سال اور 1.5 سال تھی انہیں قتل کیا، پھر ایک 17 سالہ لڑکی جس پر وہ گندی نیت رکھتا تھا اسے قتل کیا، اس کی ماں 45 یا 47 سالہ خاتون تھی انہیں قتل کیا، پھر ماں اس کی دادی جو ہے 65 سالہ خاتون اس کو بھی قتل کیا۔ اور آپ کو بتا دوں کہ پہلے تو کہا گیا کہ اسے گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن گرفتاری سے قبل اس نے زہر پی لیا تھا، لیکن یہ بات اب معلوم ہوئی ہے کہ اس کی ڈیڈ باڈی دستیاب ہوئی ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے ڈیڈ باڈی کے بازو ایک زہر کی شیشی رکھی ہوئی تھی، جبکہ اس کے دانت بھی ٹوٹے ہوئے تھے۔ اگر یہ خودکشی کرتا تو پھر دانت کیوں ٹوٹتے، یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ اس کی لاش ملی، اور آپ کو بتا دوں کہ اس کے گھر والوں نے راج کمار کی لاش قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں حکام نے اس کی آخری رسومات انجام دی، ایک شمشان گھاٹ میں یعنی اس کے نظر آتش کر دیا گیا، اس کی ڈیڈ باڈی کو نظر آتش کر دیا گیا۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ اس واقعے نے بہت زیادہ یعنی پریشان کر دیا تھا ساری ریاست کو، ساری پولیس کو اور حکومت کو بھی۔ تو بہرحال اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں انتہائی درندگی کی مثال ہوتے ہیں، ایسے واقعات سے ہمارے معاشرے کو بچانا چاہیے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبر اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔